كلا بل ران بما كانوا يكسبون. فرمایا قرآن کہتا ہے نہیں بلکہ ان کے دلوں پر ایک زنگ لگ گیا ہے، ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے، ان کی بدماشیوں کی وجہ سے، ان کی جو ہے بدفعلیاں جو ہیں، غلط اعمال جو ہیں، اس کی وجہ سے ان کا دل جو ہے زنگ زدہ ہو گیا ہے، اس پر مکمل طور پر گندگی بیٹھ گئی. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، فرمایا کہ ان کے دلوں میں مرض پیدا ہو گیا ہے، دل پر کجی آ گئی ہے، دل پر ایک زنگ سا لگ گیا ہے، نہ وہ حق بات تسلیم کر پاتے ہیں اور نہ حق بات پر عمل کر پاتے ہیں، نہ حق بات کو قبول کر پاتے ہیں، نہ حق بات کو سن پاتے ہیں. بعض مرتبہ لوگ جھگڑا کر لیتے ہیں، بعض مرتبہ بات نہیں سنتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں میں سنتا رہتا ہوں کہ کیا فلاں جگہ میں نے یہ بات کہی، تو کہا کہ اپنا مسئلہ اور اپنا فتویٰ اپنے پاس رکھیے، ہم کو جو ہے کرنے دیجیے. ارے بھائی جائز تو ہو عمل، جائز تو درست تو بات ہو، تب تو کی جائے، نہیں ہے تو نہ کی جائے. ہمارا کمال یہی.